अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिमिल खैर। आज हम अल्लाह ताला की तौफीक से फ़ेल माज़ी में जमा मुतकल्लिम के बारे में सीखेंगे। यानी फर्स्ट पर्सन पास्ट हम पढ़ रहे हैं और आज हम प्लूरल के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हमने कल जाना कि जो मुतकल्लिम होता है इसमें मुज़क्कर और मुअन्नस की तक़सीम नहीं होती, यानी ये मुज़क्कर और मुअन्नस के लिए यकसां इस्तेमाल होता है। तो मज़ीद हम यहाँ पे और एक चीज़ नोट करेंगे कि मुतकल्लिम में सिर्फ वाहिद होता है और जमा होता है, या यूं कह सकते हैं कि यहाँ पे तस्निया और जमा एक ही तरीके से रिप्रेजेंट होता है। तो एक क्विक रिकैप फिर से, हुरूफुल हिज्जा और हरकत के मिलने से कलमा बनता है। कलमे के तीन अज्जा हैं, इस्म, फ़ेल और हर्फ। अरबी में तीन ज़मानों को रिप्रेजेंट करने के लिए माजी और मुजारिया। तादाद कलाम तीन है, वाहिद, मुसन्ना और जमा। कलाम के जो तीन हिस्सेदार हैं, हमने गायब से शुरू किया, फिर मुखातिब की तरफ आए और आखिर पर अब हम मुतकल्लिम के बारे में सीख रहे हैं। इसम के बारे में दो मोटी अलामात, शुरू में अल का होना और आखिर में तनवीन का होना, और गोलता भी आखिर में इसम की अलामत है। आखिरी हरफ पर लगने वाली हरकत को हमने हरकती एराब कहा। एराब क्या होता है? एराब को हम कहते हैं स्टेटस ऑफ नाउन, और इंशाल्लाह आगे हम जानेंगे कि एराब यानी अरबी बनाना, जिसको हम स्टेटस ऑफ नाउन कहते हैं, इसके दो अकसाम होते हैं। एक होता है हरकत से, एक होता है लेटर से। यानी एक होता है हरकती एराब, एक होता है हरफी एराब। फिलहाल हमने जाना जिस इसम के आखिर पर दो पेश या पेश हो हम कहते हैं वो मरफू है, जैसे मुहम्मदुन। जिस इसम के आखिर पर दो जबर या जबर हो हम कहते हैं कि ये इसम मंसूब है, जैसे मुहम्मदन। और इसमें हमने ये बात की कि इसके साथ अक्सर अलिफ जायद लिखा होता है, सिवाय ये कि इसम के आखिर पे गोलता हो या हमजा हो। जिस इसम के आखिर पर दो जेर या जेर हो हम कहते हैं कि ये इसम मजरूर है, जैसे मुहम्मदिन। अल्लाह के खुसूसी फजलो करम से अब हमें ये दिमाग में आ ही गया होगा कि फ़ेल मालूम या फ़ेल मारूफ ऐसा फ़ेल है जो फ़ेल के साथ फ़ाइल को भी साथ लाता है, वो चाहे जाहिर हो या ज़मीर की सूरत में पोशीदा हो। जैसे खलकल इंसान, उसने पैदा किया इंसान को। तो यहाँ पे ज़मीर पोशीदा है जिसे हमने ज़मीर मुस्ततिर कहा, और यहाँ पे क्या है? खलक अल्लाह, अल्लाह ने पैदा किए आसमान और ज़मीन। तो यहाँ पे अल्लाह जो था रफ़ी हालत में था, यहाँ इंसान जो है नस्बी हालत में है। यानी एक पॉइंट ऑफ डिस्टिंक्शन हमें पता चल गया कि अगर इसम मरफू है तो वो फाइल है, लेकिन याद रखें कि ये फ़ेल मालूम या फ़ेल मारूफ की क्लासिफिकेशन है। जिस जुमले की शुरुआत फ़ेल से होती है उसे जुमले फ़ेलिया कहते हैं, और जिस जुमले की शुरुआत इसम से होती है उसे जुमले इस्मिया कहते हैं। तो हमने ये जाना कि फ़ेल जो होता है अरबी में ये काम और ज़माने के साथ आता है। हमने कहा अरबी में हर फ़ेल फी नफ्स ही एक जुमला होता है। अ वर्ब इज अ सेंटेंस इन इटसेल्फ। इसकी बार बार हमने मिसाल दी, नसरा, उसने मदद की, ही हेल्प्ड। यहां से हमने शुरू किया तीन जबर या दो जबर, जैसे खलका, उसने पैदा किया। फिर हमने अलिफ का इजाफा किया दो के लिए, फिर वाव अलिफ का इजाफा किया दो से ज्यादा के लिए। ये सब जो थे ये मुजक्कर के लिए थे। इसको हमने दाएं हाथ से दिखाया। फिर हम अपनी बाईं ओर गए और हमने क्या कहा? औरत की ता अलिफ और नूने निस्वा। इस नूने निस्वा के बाद हम मुखातिब की तरफ आए, यानी हमने अब अपना हाथ सामने की तरफ खोला। दायां हाथ इस्तेमाल करते हुए एक ता, दो के लिए तुमा और दो से ज्यादा के लिए तुम। बायां हाथ सामने की तरफ, एक के लिए ते, दो के लिए तुमा और दो से ज्यादा के लिए तुन्न। और फिर अल्लाह ताला की तौफीक से कल हमने खुद की तरफ अपने हाथ बढ़ाए, एक उंगली अपनी तरफ
تو میں نے کیا، اس میں خاص کیا تھا؟ مذکر بھی تو کہتا ہے اور مونس بھی تو کہتا ہے، یعنی چاہے ہم دائیں انگلی اپنی طرف رکھیں یا اپنی بائیں انگلی اپنی طرف اشارہ کر کے میں نے کیا، اس کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس کیا ہے؟ تو میں نے کیا۔ ایک بار اس ووکیبلری شیٹ کو پھر سے دیکھتے ہیں۔ لبستہ آپ ٹھہرے، رحمتا آپ نے رحم کیا، کتبتا آپ نے فرض کیا، فعلتا آپ نے کیا، خلقتا آپ نے پیدا کیا، حملتا آپ نے بوجھ ڈالا، شئتما آپ دو نے چاہا، صلیتا آپ نے رحمت بھیجی، انزلتا آپ نے اتارا، اخزیتا آپ نے رسوا کیا، کفر تم آپ سب نے کفر کیا، کل تم آپ سب نے کہا، لبس تم آپ سب ٹھہرے، شکر تم آپ سب نے شکر کیا، کنتے آپ تھی، خفتے آپ ڈری، جیتے آپ آئی، راوتن آپ سب نے فسلایا، کن تن آپ سب تھیں، لبس تو میں ٹھہرا، خلق تو میں نے پیدا کیا، بلغ تو میں پہنچا، کل تو میں نے کہا، دعو تو میں نے دعوت دی، نسی تو میں بولا، انزل تو میں نے نازل کیا، اکمل تو میں نے مکمل کیا، اہلک تو میں نے ہلاک کیا، میں نے اڑا دیا، اتمم تو میں نے تمام کیا، میں نے مکمل کی، کن تو میں تھا، کفر تو میں نے انکار کیا، رائی تو میں نے دیکھا، قدم تو میں نے آگے بھیجا، رضی تو میں راضی ہوا، فعل تو میں نے کیا۔ اور ہم نے ان میں دیکھا کہ اس میں ہم لبس تو میں ٹھہرا، میں ٹھہری، یعنی مذکر اور مونس کے ساتھ ترجمہ کریں گے، یعنی پھر ہمیں یہ کانٹیکسٹ بھی بتائے گا۔ فی الحال ہم نے یہ یاد رکھنا ہے کہ مذکر بھی تو کا استعمال کرے گا اور مونس بھی تو کا استعمال کرے گا اپنی طرف اشارہ کرنے کے لیے کہ کام جو ہے میں نے کیا۔ تو آئیے ان مثالوں کی طرف پھر سے۔ کولا اس نے کہا، کولا نوح نوح علیہ السلام نے کہا، رضی اللہ اللہ راضی ہوا، سمی اللہ اللہ نے سنا، ما جو کسبہ اس نے کمایا، اللہ جعل اللہ نے بنایا، فانطلقا حتی اذا وہ دونوں چلے یہاں تک کہ رکبا وہ دو سوار ہوئے، فی السفینۃ اس کشتی میں، خرقہا اس نے چھید کیا اس میں، فانطلقا حتی اذا وہ دونوں چلے یہاں تک کہ لکیا وہ ملے، غلامن ایک لڑکے سے، پس قتلہ اس نے قتل کیا اسے، فانطلقا حتی اذا وہ دونوں چلے یہاں تک کہ اتیا وہ آئے، اہل قریہ ایک بستی کی طرف، ولما اور جب فتحو انہوں نے کھولے، متاعہم اپنے سامان، وجدو انہوں نے پایا، بضاعتہم اپنی پونجی، ردت الیہم ان کی طرف لوٹائی گئی، خلقتا آپ نے پیدا کیا، نی مجھے، من نار آگ سے، و اور خلقتا آپ نے پیدا کیا، ہو اسے، من تین مٹی سے، قولتا وہ دو لڑکیاں بولی، لا نسکی ہم نہیں پلاتی، حتی یہاں تک کہ یصدر الرعاء نہ چلے جائیں چرواہے، فلما پھر جب سمیت اس نے سنا، بمکرہن ان کا فریب، ارسلت اس نے بھیجی، الیہن ان کی طرف، وعاتدت اور اس نے تیار کی، لہن ان کے لیے، متکئن ایک محفل، وعاتت اور اس نے دی، کل واحدۃ منہن ان میں سے ہر ایک کو، سکینن چاقو، وقالت اخرج اور حکم کیا یوسف علیہ السلام کو، اخرج علیہن ان کی طرف نکل آؤ، فلما پھر جب رأینا انہوں نے دیکھا، ہو اسے، اکبرنا ان پر روب طاری ہوا، ہو اس کا، وقتانا اور انہوں نے کاٹے، آئیدیا ہننا اپنے ہاتھ، وکلنا اور کہنے لگی، حاش للہ اللہ کی پناہ، وکلا اور تم دو کھاؤ، منہا اس میں سے، رغدن با فراغت، اطمینان سے، حیث شئتما جہاں کہیں تم دو چاہو، ولا تقربا اور تم نہ قریب جانا، حاضی شجرہ اس درخت کے، قولا اس نے کہا، ما خطبکن تم سب کا کیا حال ہے، کیا ماجرا ہے، مسئلہ کیا ہے، از جب راوتن تم سب نے فسلایا، یوسف یوسف علیہ السلام کو، ان نفسہ اس کی جان کے متعلق، قولا اس نے کہا،
रब्बी ए मेरे रब, इन्नी बेशक मैंने, दाऊतो पुकारा, बुलाया, दावत दी, कौमी अपनी कौम को, लैलम व नहारा, रात और दिन, वमा और नहीं, फालतो मैंने किया, हु इससे, अन अमरी ये सब कुछ मैंने अपने हुक्म से नहीं किया, अपनी मर्जी से नहीं किया। वमा और नहीं, खलक तो मैंने पैदा किया, जिन्न जिन्नों को और इंसानों को, मगर मेरी इबादत करने के लिए। अल यौमा आज के दिन, अकमल तो मैंने मुकम्मल किया, लकुम तुम्हारे लिए, दीनकुम तुम्हारा दीन, व अतमम तो मैंने तमाम की, अलैकुम आप पर, नेमती अपनी नेमत, व रजी तो और मैं राजी हुआ, मैंने पसंद किया तुम्हारे लिए, इस्लाम दीनन दीन इस्लाम। यकूलु या लैतनी, यकूलु या लैतनी वो कहेगा, ए काश, कदम तो मैंने आगे भेजा होता, लिहयाती इस जिंदगी के लिए। कौला उसने कहा, अराइता क्या देखा आपने, इस जब अवई ना हम ठहरे थे, इला सखरते चट्टान पर, पहाड़ पर, पत्थर पर, फइन्नी तो बेशक, नसीतुल हूत मैं भूल गया मछली, व आमिनू और ईमान लाओ, आमनू होता तो तर्जुमा होता वो ईमान लाए, ये है आमिनू और ईमान लाओ, बिमा जो अनजल तो मैंने नाजिल किया, मुसद्दिकन जो तस्दीक करता है, लिमा उसकी जो माकुम तुम्हारे पास है, वक़द और यकीनन, बलग तो मैं पहुंचा, मिनल किबरी बुढ़ापे को, इतिया संगीन बड़े बुढ़ापे को, वयकूलुल काफिर और उस दिन काफिर कहेगा, या लैतनी ए काश, कुन तो मैं होता, तुराबा मिट्टी, इस कौला याद करो जब कहा, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने, ली अबी ही अपने अब्बा से, या अबते ए अब्बा जान, इन्नी बेशक मैंने, रआई तो मैंने देखा, अहद अशरा 11 कौकबन सितारे, माँ नहीं, कुल तो मैंने कहा, लहुम इनसे, इल्ला मगर, माँ जो अमरतनी आपने मुझे हुक्म दिया, बिही इससे, और वो क्या था कि अल्लाह की इबादत करो। शैतान कहेगा, इन्नी बेशक मैं, कफर तो इनकार करता हूं, बिमा इससे जो, अशरक तुमूनी तुमने मुझे शरीक बनाया, मिन कब्ल इससे पहले, यकूल कहता है, अहलक तो मैंने उड़ा दिया, मालल लुबदा ढेरों माल। तो अब आइए आज अल्लाह ताला की तौफीक से हम जमा मुतकल्लिम के बारे में सीखेंगे, यानी फर्स्ट पर्सन प्लूरल। तो पहली बात हमने याद रखनी है कि जमा का मतलब क्या है। यहाँ पे जमा का मतलब है दो के लिए भी और दो से ज्यादा के लिए भी। यूं कह सकते हैं कि जो तस्निया और जमा है उसके लिए एक ही अलामत है, और वो क्या है, वो है नून अलिफ ना, ना का इजाफा। ना का इजाफा करना है, ये फा कलमा, आइन कलमा और लाम कलमा, बिल्कुल उसी पैटर्न पे आखिर वाला जो लाम कलमा है वो साकिन हो जाएगा, और हमारे पास बन जाएगा जैसे फ़अल के लिए फ़अलना। तर्जुमा क्या होगा, हमने किया, यानी इंग्लिश का इसका इक्विवेलेंट क्या होगा, वी डिड। ये मुज़क्कर भी कहेंगे फ़अलना और मुअन्नस भी कहेंगे फ़अलना। तो अल्लाह ताला की तौफीक से आज हमारी फ़ेले माजी मालूम की गर्दान मुकम्मल हो गई है। हमने शुरू यहाँ से किया, फ़अला फ़अला फ़अलू, उसने किया, उन दो ने किया, उन सब ने किया। फिर वही पैटर्न लेकिन लेफ्ट साइड की तरफ, फ़अलत फ़अलता और फ़अलना, उसने किया, उन दो ने किया, उन सब ने किया। फिर सामने की तरफ, फ़अलता फ़अलतुमा फ़अलतुम, आपने किया, आप दो ने किया, आप सब ने किया। और मोनस में ते तुमा तुन्ना, आपने किया, आप दो ने किया, आप सब ने किया। और कल हमने क्या किया, फ़अलतु मैंने किया, मैंने किया। और आज क्या है, फ़अलना हमने किया, यानी वी डिड। तो इसको एक बार कंपेयर करते हैं। हमने यहाँ पे एक स्लाइड चेंज देखी थी कि माँ कबल की जो हरकत है वो पेज से रिप्लेस हो गई थी, और फिर यहाँ से हमने क्या देखा था कि लाम कलिमा
مسلسل ساکن بن رہا ہے یہاں سے، یعنی فعلنا، پھر کیا ہوا؟ فعلتا، فعلتما، فعلتم، فعلتے، فعلتما، فعلتن، اور پھر فعلتو اور فعلنا۔ مزید ہمیں ایک بہت ضروری پوائنٹ جو نوٹ کرنا ہے وہ نا کے حوالے سے ہے۔ نا ضمیر متصل میں بھی نا ہی ہوتا ہے، تو غور سے سنیں، اس کو اور اس کو ڈفرینشیٹ کرنے کا ایک پوائنٹ یہ ہے فعل میں، کیونکہ ضمیر متصل اسم کے ساتھ بھی لگتی ہے اور فعل کے ساتھ بھی لگتی ہے۔ جب اسے جمع متکلم دکھانا ہوگا تو ما قبل کی حرکت ساکن ہوگی، اگر ما قبل کی حرکت ساکن نہیں ہے تو کیا ہے؟ اس فعل کا ترجمہ الگ ہوگا۔ انشاءاللہ ایک مثال سے ہم سمجھیں گے۔ فی الحال آپ نے یاد رکھنا ہے کہ لام کلمہ ساکن ہوگا تو ترجمہ ہوگا ہم نے کیا۔ تو دیکھیں یہاں سے فعل، فعلا، فعلو، سمع، سمیا، سمعو، فعلت، فعلتا، فعلنا، سمعت، سمعتا، سمعنا، فعلت، فعلتما، فعلتم، سمعت، سمعتما، سمعتم، فعلت، فعلتما، فعلتن، سمعت، سمعتما، سمعتن، فعلت، سمعت، اور آج فعلنا، سمعنا۔ سمعنا we heard، میسکولائن اور فیمنائن کے لیے کامن۔ اب آئیے آج کی ووکیبلری کی طرف۔ لبثنا ہم ٹھہرے، وجدنا ہم نے پایا، کفرنا ہم نے انکار کیا، وعدنا ہم نے وعدہ لیا، آتینا ہم نے عطا کیا، انزلنا ہم نے نازل کیا، آمنا ہم نے ایمان لایا، ضربنا ہم نے بیان کی، فعلنا ہم نے کیا، رفعنا ہم نے بلند کیا، خلقنا ہم نے پیدا کیا، رزقنا ہم نے رزق دیا، قلنا ہم نے کہا، کننا ہم تھے، اتممنا ہم نے پورا کیا، ہم نے مکمل کیا۔ اب آئیے قرآن کریم کی طرف ان مثالوں کو دیکھ لیتے ہیں۔ تو سب سے پہلی مثال سورہ نمبر 94 آیت نمبر 4، و اور رفعنا ہم نے بلند کیا، لکا آپ کے لیے، ذکر کا آپ کا ذکر، رفعنا ہم نے بلند کیا آپ کے لیے آپ کا ذکر۔ سورہ نمبر 108 کی پہلی آیت، انا بے شک ہم نے، اعطینا ہم نے عطا کیا، کا آپ کو، الکوثر کوثر، بے شک ہم ہی نے عطا کیا آپ کو کوثر۔ سورہ نمبر 97 کی آیت نمبر 1، انا بے شک، انزلنا ہم نے نازل کیا، ہو اسے، فی لیلۃ القدر قدر والی رات میں یا لیلۃ القدر میں۔ سورہ نمبر 18 کی آیت 19 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، قولا اس نے کہا، قائلن کہنے والا، قولا قائلن ایک کہنے والے نے کہا، منہم ان میں سے، کم لبثتم آپ کتنی مدت ٹھہرے، قولو انہوں نے کہا، لبثنا ہم ٹھہرے، یومن ایک دن، او بعد یومن یا دن کا کوئی حصہ، قولو انہوں نے کہا، ربکم آپ کا رب، عالم جانتا ہے، بما لبثتم کہ آپ کتنی مدت ٹھہرے۔ سورہ نمبر 40 کی آیت 84 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، قولو انہوں نے کہا، آمنا ہم ایمان لائے، باللہ اللہ پر، وحدہ یعنی ہم ایک ہی اللہ پر ایمان لائے، ہم وحدہ لا شریک پر ایمان لائے، و اور کفرنا ہم نے انکار کیا، بما اس سے جو، کننا ہم تھے، بھی مشرکین اور ہم نے ان سب سے انکار کیا جن کو ہم شریک ٹھہراتے تھے۔ سورہ نمبر 14 کی آیت 45 ہے، وَتَبَيَّنَ اور ظاہر ہو گئی، لکم آپ کے لیے، کیفا کیسے، فعلنا ہم نے کیا، بہم ان سے، یعنی ظاہر ہو گیا
تم پر کہ ہم کیسا سلوک کرتے ہیں ان سے، وَضَرَبْنَا اور ہم نے بیان کی، لکم تمہارے لیے، امثال مثالیں۔ سورہ بقرہ کی آیت 3 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذین وہ لوگ جو یؤمنون ایمان لاتے ہیں بالغیب بنا دیکھے، غیب پر ایمان لاتے ہیں، وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ اور نماز قائم کرتے ہیں، وَمِمَّا اور اس میں سے جو رزقنا ہم نے رزق دیا، ہم انہیں ينفقون خرچ کرتے ہیں۔ سورہ نمبر 95 آیت 4 لقد یقیناً البتہ تحقیق خلقنا ہم نے پیدا کیا انسان کو فی احسن تقویم بہترین سانچے میں۔ سورہ نمبر 21 آیت 69 قلنا ہم نے کہا یا نارو اے آگ کونی ہو جا بردن ٹھنڈی وسلامن اور سلامتی علی ابراہیم علیہ السلام پر، اور وعدنا ہم نے وعدہ لیا موسیٰ علیہ السلام سے، ہم نے وعدہ لیا موسیٰ علیہ السلام سے 30 لیلن رات 30 رات کا وعدہ لیا، وَأَتْمَمْنَا اور ہم نے اسے پورا کیا، وَأَتْمَمْنَا اور ہم نے پورا کیا، ہاں اسے بِعَشْرٍ 10 سے، ہم نے اسے کمپلیٹ کیا ود 10 سے، فتم تو پوری ہو گئی میقات مدت ربی اس کے رب کی 40 لیلہ 40 رات۔ سورہ نمبر 7 آیت 142۔ تو یہاں پہ ہم نے دیکھا یہاں پہ ہے وعدنا اور دال پہ کیا ہے؟ دال ساکن ہے، تو یہ ہے اس کو پہچاننے کا طریقہ۔ اب یہاں پہ اس کو ہم اس ایگزامپل کے ساتھ ریلیٹ کر کے دیکھیں گے۔ سورہ نمبر 7 آیت 44 میں دیکھیں ونادا اور جب پکاریں گے اصحاب الجنت جنتی اصحاب النار جہنمیوں کو، تو یہاں دیکھیے اصحاب کیا پتا چلا؟ یہ رفعی حالت میں ہے اور یہ نصبی حالت میں ہے۔ اصحاب الجنت جنت والے، اصحاب النار جہنم والے آگ والے، ونادا اور پکاریں گے اصحاب الجنہ جنت والے، اصحاب النار جہنم والوں کو، ان کے قد یقیناً وجدنا ہم نے پایا، تو یہاں غور سے دیکھیں وجدنا ہم نے پایا، ماں جو وعد اس نے وعدہ کیا، نا ہم سے، کس نے وعدہ کیا؟ ربنا، یعنی کس نے وعدہ کیا؟ رب نے، ان کے قد یقیناً وجدنا ہم نے پایا، ما وعدنا ربنا جو ہمارے رب نے ہم سے وعدہ کیا، حقاً سچا۔ جنتی لوگ جہنمیوں سے کہیں گے کہ ہم نے جو اللہ نے ہم سے وعدہ کیا تھا ہم نے اسے سچا پایا، فہل تو بتاؤ کیا وجدتم کیا آپ نے پایا، ما وعد ربکم حقا جو آپ سے آپ کے رب نے کیا تھا وعدہ سچا، قولوا نعم وہ کہیں گے ہاں، تو پھر کیا ہوگا؟ فعزن معزن تو ایک پکارنے والا پکارے گا بینہم ان دو کے درمیان، اور وہ کہے گا ان کے لعنت اللہ لعنت ہو اللہ کی علی الظالمین ظالموں پر۔ تو اس آیت کو ایز اے ریفرنس آپ نوٹ کر لیجئے، یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ جو لام کلمہ ہے وہ ساکن نہیں ہے، تو لہٰذا ترجمہ کیا ہم نے کیا؟ اس نے وعدہ کیا ہم سے۔ ایک چھوٹی سی مثال سے ہم پھر سے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ اگر ہم نے کہا خلقنا، اس کا ترجمہ ہوگا ہم نے پیدا کیا۔ اگر ہم لکھیں گے خلقنا تو اس کا ترجمہ ہوگا اس نے پیدا کیا ہمیں، اس نے پیدا کیا ہمیں، یعنی یہ جو ہے
ساکن یہ بتاتا ہے کہ یہ کیا ہے؟ جمع متکلم ہے۔ تو آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم نے نا کا اضافہ سیکھا۔ نا کے اضافے سے کیا ہوتا ہے؟ جمع متکلم ریپریزنٹ ہوتا ہے۔ ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ ہم نے کیا، ہم ہوئے یا ہم ہوئی۔ اس کو دکھانے کے لیے ہم پورا ہاتھ اپنی اور دایاں ہو یا بایاں ہو استعمال کرتے ہیں۔ انگلش کا اس کا ایکویلنٹ کیا ہوگا؟ وی ڈڈ، اور یہ مذکر اور مونس کے لیے یکساں ہے۔ مزید ہم نے اس نا کو ضمیر متصلہ نا کے ساتھ کمپیئر کیا۔ ہم نے کہا کہ جب یہ فعل کے ساتھ استعمال ہوگا یہ والا نا، تو اس سے پہلے لام کلمہ ساکن ہوگا، لازمی۔ اگر لام کلمہ ساکن نہیں ہے تو پھر آگے آنے والی جو نا ہے وہ ضمیر متصل ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے سمجھانے سمجھنے میں جو کوتاہیاں ہوئی اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔